नाहमदु तो फिर बंद हो गया है, अब क्या करूँ। नाहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। सूरत आल इमरान आयत नंबर 23, लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। अलम तारा, यहाँ हमज़ा जो है वो सवाल के लिए होता है, इसको इस्तफ़ाम कहते हैं, पीछे भी हम पढ़ चुके हैं। इस्तफ़ाम से मुराद कुछ फ़हम हासिल करना नहीं, कुछ जानना नहीं, बल्कि हैरत का इजहार करना है। सवाल किसी से कुछ मालूम करने के लिए नहीं होता, बल्कि हैरत के लिए होता है। अलम तौरा, क्या नहीं आपने देखा। यहाँ देखना दो तरह का होता है, आँख का देखना और दिल से देखना। इलल्लज़ीना, उन लोगों की तरफ, ऊतू जो दिए गए, हमज़ा ताजा से है, नसीबन एक हिस्सा, नून स्वाद बार ऊट है इसका, नसब किया हुआ, फिक्स्ड किया हुआ, यानी मुराद है इसे, किस्मत का लिखा। मिनल किताब भी, किताब में से, किताब से मुराद यहाँ तौरात है। युदऔना, वो बुलाए जाते हैं, दाल नून वारूट है इसका, दावत देना, पुकारना, इला किताबिल्लाह, अल्लाह की किताब की तरफ। यहाँ किताब से मुराद कुरान मजीद है। लियहकुमा, ताकि वो फैसला करें, हा का मीम, इसका रूट है हाकमा यहकुमु, बैनहुम, उनके दरमियान, सुम्मा फिर यतवल्ला, मुंह फेर लेता है, वाओ लाम या से है, रुख फेरना। फरीकुन, एक ग्रोह, फारकाफ, मिनहुम, उनमें से, वाहुम, और वो, मुरिदून, एराज करने वाले हैं, रूह गर्दानी करने वाले हैं। आइन दाल जुआद से है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीर। अलम तरा इलल्लज़ीना, क्या नहीं देखा तुमने उन लोगों को। खताब है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि क्या आपने कुछ लोगों का तज़्ज़े अमल देखा है, उन लोगों का रवैया देखा है। किन लोगों की तरफ इशारा है यहाँ पर, अहले किताब की तरफ, यहूद की तरफ। सूरत आल इमरान मदनी सूरत है, और मदीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीने के लोकल लोगों के अलावा अहले किताब से भी वास्ता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ़ ले गए तो बहुत सारे मुसलमान हुए, लेकिन अहले किताब में से बहुत कम। हालांकि उनके पास किताब थी, इल्म था, वो इल्म वाले थे, वो इन बातों से जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश कर रहे थे पूरी तरह आशना थे, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने आपकी बात ना मानी। उनके तज़्ज़े अमल की तरफ मुतवज्जो किया जा रहा है। क्या आपने गौर किया, वो तो नसीबन, जो दिए गए कि हिस्सा किस चीज़ का, मिनल किताबी, किताब में से, यानी आसमानी कुतुब में से एक किताब इन्हें दी गई। कौन सी किताब, तौरात। नसीबन का माना कुछ हिस्सा, सारा इल्म इनके पास नहीं है, इल्म का एक हिस्सा उनको मिला। दिया किसने था ये इल्म, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। हकीकत ये है कि किसी के पास जो भी इल्म है वो अल्लाह का दिया हुआ है, खसूसी तौर पर दीन का इल्म। सूरत बकरा आयत नंबर 269 में आता है, वो हिकमत यानी इल्म अता करता है जिसको वो चाहता है, और जो हिकमत दिया गया वो बहुत बड़ी खैर दिया गया, इसे बहुत बड़ी भलाई नसीब हुई। इल्म का सोर्स और सरचश्मा अल्लाह की ज़ात है। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया, कुल रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे रब तू मेरे इल्म में इजाफा फरमा। हम सब में भी इल्म में इजाफा और इल्म में उम्मीद की दुआ अल्लाह से रखनी चाहिए हम सबको। युदौना इला किताबिल्लाह, वो बुलाए जाते हैं अल्लाह की किताब की तरफ, यानी उनके पास इल्म है, अब वो कुरान मजीद की तरफ बुलाए जाते हैं, उनको कुरान की दावत दी जा रही है। हालांकि उनके पास पहले से इल्म है, क्योंकि उनके पास नसीबम मिनल किताब, एक हिस्सा है किताब का, सारा नहीं, अभी मजीद की ज़रूरत है।
دوسرا یہ کہ جو ان کے پاس ہے اس میں بھی انہوں نے تحریف کر دی، تبدیلی کر دی۔ تو قرآن مجید اس تبدیلی کی اصلاح کرنے کے لیے آیا ہے، اس کو فکس کرنے کے لیے آیا ہے۔ اگرچہ یہ بعد میں آیا لیکن یہ محفوظ ترین کتاب ہے۔ اب ہر ایک کو اسی کی طرف آنا ہوگا۔ جو بھی ہدایت چاہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کی طرف رجوع کرے، باوجود اس کے کہ وہ عالم تھے، اہل کتاب تھے، پھر بھی ان کو کتاب کی طرف بلایا جا رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ انسان کو مزید جاننے کی ضرورت ہمیشہ رہتی ہے۔ کوئی یہ نہ کہے کہ مجھے سب آتا ہے۔ یہ علماء علم کہتے ہیں، ہمیں سب آتا ہے، ہمیں اور کیا بتاتے ہو۔ آج بھی مسلمانوں میں کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں انہیں سب کچھ پتا ہے۔ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ، تاکہ یہ کتاب ان کے درمیان فیصلہ کرے۔ مختلف امور میں جو ان کے اندر اختلافات ہیں ان میں وہ کتاب فیصلہ کرے گی، یا ان کی کتابوں میں جو تحریف ہو گئی اور معنی بدل گئے اس بات کے جو اللہ نے اصل میں اتاری تھی، تو ضرورت تھی اس بات کی کہ ایسی چیز کی طرف رجوع کیا جائے کہ اپنی عقائد کی، اپنی عبادات کی اصلاح کر سکیں، اپنے رویے کی اصلاح کر سکیں۔ لیکن انہوں نے اس دعوت کو قبول نہ کیا۔ ہوا یہ کہ ثم یتولا، پھر منہ موڑ گئے، اعتراض برتنے لگا، فریقن، ایک گروہ، منہم، ان میں سے، صرف ایک گروہ، سب نہیں، سب نے منہ نہیں موڑا، صرف ایک گروہ، اور وہ گروہ کون تھا؟ ان کے علماء کا۔ ان کے علماء ہی آگے نہیں بڑھے، اور عموماً جس کو علم کا تکبر ہوتا ہے نا وہی سیکھنے سے پرہیز کرتا ہے کہ مجھے سب کچھ پتا ہے۔ جس کو ہمیشہ اس بات کا احساس رہے کہ مجھے ابھی مزید جاننے کی ضرورت ہے، اسے جہاں بھی موقع ملے خیر حاصل کرنے کا، وہ پیچھے نہیں رہتا، وہ دوڑتا ہے اس کی طرف۔ وَهُمْ مُعْرِضُونَ، اور وہ ہے ہی منہ موڑنے والے، اعراض برتنے والے۔ اب دیکھیے کہ جب حق سامنے آتا ہے نا تو انسان کے لیے یہ لازم ہے کہ اس کی طرف ظاہری اور باطنی طور پر متوجہ ہو۔ ظاہری طور پر متوجہ ہونا کیا ہے؟ انسان کچھ ایفرٹ لگائے، کوشش کرے، چل کر جائے، پہنچے۔ اور ظاہری توجہ کیا ہے؟ کہ جب قرآن پاک کی مجلس میں بیٹھے تو کیا کرے؟ غور سے سنے، دل لگا کر سنے، سمجھنے کی کوشش کرے، جو سمجھ نہ آئی اسے مزید معلوم کرے، کیونکہ یہاں تولا اور موردون دونوں کا معنی اعراض کرنے والے ہیں یا پھر جاننے والے ہیں۔ اگرچہ تھوڑا سا لفظی فرق ہے، دو دفعہ ایک ہی بات مختلف انداز میں اس لیے کی گئی کیونکہ منہ پھیرنا اور رخ پھیرنا دو طرح کا ہوتا ہے۔ ایک ہوتا ہے ظاہری طور پر، جب کسی سے رخ پھیرتے ہیں تو اس کی طرف دیکھتے نہیں ہیں، اگنور کر دیتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے آپ ظاہراً اگنور کر رہے ہوں، آپ کا دل پوری طرح متوجہ ہو۔ ہوتا ہے نا ایسے، بعض دفعہ آپ بظاہر کسی کو دیکھ کر سر ہلا رہے ہوں لیکن دل کہیں اور ہے، پتہ ہی نہیں کیا کہا جا رہا ہے۔ انسان جب حق کی طرف متوجہ ہو تو حق اور باطن دونوں سے ہو۔ انہوں نے کیا کہا؟ دونوں طرح سے رخ پھیر لیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے کی زحمت بھی نہیں گوارا کی، اور اگر کچھ آئے بھی تو غور سے سنا نہیں۔ اگر سن ہی لیا تو اس کو مانا نہیں، اسے قبول نہیں کیا۔ آج ہمارا حال کیا ہے؟ اگر اس آیت کو مکمل طور پر پڑھ کر دیکھیں تو کتاب کا مقصد کیا تھا؟ آؤ کتاب کی طرف، یہ سب کے لیے ہے تاکہ ہم سب اپنی زندگی کو اس کے مطابق بنائیں۔ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ، یہ تھا مقصد کتاب کی طرف بلانے کا۔ ہم جو کچھ کر رہے ہیں مسلمان ہوتے ہوئے، کیا وہ واقعی مسلمانوں کا کام ہے؟ یہ کتاب یہاں کیا ہے؟ دراصل ایک کرائیٹیریا ہے، تو کتاب کو دیکھو اور غور کیا کرو، تم اس کے مطابق چل رہے ہو یا اس کے خلاف چل رہے ہو۔ تو بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم پڑھنا نہیں چاہتے، اگر ہم نے پڑھ لی تو ہمیں عمل کرنا پڑے گا، تو وہ بھی منہ موڑ رہے ہیں۔ وہ اسے اپنے دل سے ایسے فیصلے لیتے ہیں اور اپنی خود ساختہ زندگی انہوں نے بنائی ہوئی ہے، جس کو ان کی عقل صحیح کہتی ہے وہ اس کو صحیح سمجھتے ہیں، یا ان کی خواہشات صحیح کہتی ہے وہ اس کو صحیح سمجھتے ہیں۔ جس چیز کو نہیں ماننا چاہتے
اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ صرف اس دور کے لوگوں تک ہی بات نہیں، یہ قرآن پاک ہر دور کے لوگوں کے لیے ہے۔ اگر آج بھی کوئی ایسا کرے تو وہ ان میں بھی شمار ہوگا۔ اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ جس کے پاس علم ہو ضروری نہیں اس کو عمل کی بھی توفیق ہو۔ بعض دفعہ علم ہوتا ہے، لوگ عمل نہیں کرنا چاہتے۔